एक टूटी हुई कच्ची झोंपड़ी थी। वहाँ रहता था एक गरीब किसान हामिद। ना इसके पास बड़ी जमीन थी, ना बैलगाड़ी, ना मजदूर, सिर्फ 2 एकड़ बंजर जमीन, एक बुरी माँ, बीवी आयशा और 2 छोटे बच्चे। हामिद की जिंदगी का हर दिन सूरज निकलने से पहले शुरू होता और अंधेरे में खत्म होता, लेकिन इसकी आंखों में हमेशा एक सुकून होता था। लोग पूछते, हामिद तुम इतनी तंगदस्ती में भी मुस्कुराते हो क्यों? वो बस इतना कहता, मेरा रिज़्क जमीन नहीं देती, अल्लाह देता है। इस साल हामिद ने बड़ी उम्मीद से गंदम बोई थी। वो हर सुबह वजू करके खेत में जाता, 2 रकात नफिल पढ़ता, फिर मिट्टी को हाथ लगाकर दुआ करता, या अल्लाह मैंने मेहनत की है, अब तो पत्थर डाल दे। फसल उग आई, सब इस पौधे लहलाने लगे। गांव वाले कहने लगे इस बार हामिद की किस्मत खुल जाएगी। लेकिन कटाई से सिर्फ 2 हफ्ते पहले आसमान पर काले बादल छा गए। ऐसी आंधी आई, ऐसी ज़ालाबारी हुई कि चंद घंटों में पूरी फसल जमीन पर लेट गई। हामिद खेत के बीच खड़ा था। बारिश इसके चेहरे पर पड़ रही थी, मगर आंखों से बहने वाले आंसू बारिश से ज्यादा गर्म थे। हामिद ने बीज और खाद उधार ली थी गांव के अमीर जिम्मेदार रशीद खान से। रशीद खान वो शख्स था जो गरीबों को कर्ज देकर इनकी जमीन हथिया लेता था। फसल तबाह हुई तो वो अगले ही दिन आ पहुंचा। हामिद, महीना पूरा हो गया है, या पैसे दो या जमीन छोड़ दो। आयशा दरवाजे के पीछे खड़ी सब सुन रही थी। इसकी आंखों में खौफ था। हामिद ने चुप कर कहा, खान साहब थोड़ा वक्त दे दें, अल्लाह बड़ा कारसाज है। रशीद खान हंसा, अल्लाह तुम्हें नहीं बचाएगा, तुम्हारी जमीन मुझे चाहिए। इस रात घर में चूल्हा न जला, बच्चे भूखे सो गए, माँ खामोशी से तस्बीह पढ़ती रही। हामिद सहन में आसमान की तरफ देख रहा था। या अल्लाह, मैंने कभी हराम नहीं खाया, कभी झूठ नहीं बोला, फिर यह आजमाइश क्यों? कुछ ही लम्हों बाद इसके दिल में अजीब सुकून उतरने लगा, जैसे कोई कह रहा हो, सब्र करो, मैं तुम्हें गिरने नहीं दूंगा। हामिद ने आंसू पहुँचे, सजदे में दिया और कहा, या रब, अगर ये इम्तिहान है तो मैं राजी हूँ, बस मेरा ईमान सलामत रखना। अगली सुबह खबर मिली कि रशीद खान ने अदालत में कागजात जमा करवा दिए हैं। अगर 3 दिन में कर्ज अदा न हुआ तो जमीन इसके नाम हो जाएगी। पूरा गांव कह रहा था हामिद अब खत्म हो गया, मगर हामिद ने सिर्फ एक जुमला, मेरा वकील अल्लाह है। अगली सुबह सूरज तो वैसे ही निकला, मगर हामिद की जिंदगी में अंधेरा पहले से ज्यादा गहरा हो चुका था। गांव में हर शख्स एक ही बात कह रहा था, बस 3 दिन फिर जमीन रशीद खान की हो जाएगी। आयशा की आंखें सूजी हुई थी, पूरी माँ खामोश थी, मगर इसकी तस्बीह की रफ्तार तेज हो चुकी थी। हामिद ने सबको देखा और नरमी से कहा, रोए मत, जिसने जमीन बनाई है वही जमीन का मालिक है। कसदन जो लोग हामिद की मेहनत की तारीफ करते थे आज इससे नजरें चुरा रहे थे। कोई मदद करने को तैयार न था, क्योंकि सब जानते थे रशीद खान से टक्कर लेना आसान नहीं। वो गांव का सबसे ताकतवर आदमी था, इसके ताल्लुकात शहर तक थे। इसी दोपहर जब हामिद खेत के किनारे बैठा सूखी फसल को देख रहा था, दूर से एक गाड़ी आती नजर आई। गांव में शाज़ और नादिर की गाड़ी आती थी। गाड़ी से एक दरमियानी उम्र का शख्स उतरा, सादा कपड़े मगर शख्सियत बावकार। इसने पूछा, ये जमीन किसकी है? हामिद ने जवाब दिया, अभी तो मेरी है, मगर शायद 3 दिन बाद नहीं रही थी। वह शख्स मुस्कुराया, मैं ज़राअत के शोबे से हूँ, मैं इस इलाके की ज़मीन का जायजा लेने आया हूँ। हामिद ने दिल ही दिल में सोचा, अब जायजा लेने से क्या होगा, सब तो बर्बाद हो चुका है। मगर अजनबी ने झुककर मिट्टी को हाथ में लिया। चेहरे पर हैरत आई, ये जमीन बंजर नहीं है, बस इसे सही तरीके से संभाला नहीं गया। इसने हामिद से कहा, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें एक खास बीज दे सकता हूँ, ये कम पानी में उगता है और तेजी से तैयार होता है। हामिद ने तलख हंसी के साथ कहा, मेरे पास 3 दिन है, फिर जमीन मेरी नहीं रहेगी। अजनबी ने संजीदगी से पूछा, क्या तुम अल्लाह पर यकीन रखते हो? हामिद की आंखों में चमक आई, मेरा सब कुछ वही है। कोई शख्स बोला, तो फिर हार क्यों मान रहे हो? मैं तुम्हें बीज मुफ्त देता हूँ, और शहर में एक कंपनी है जो ऐसी फसल महंगे दामों खरीदती है। खबर न जाने कैसे रशीद खान तक पहुंच गई। वो फौरन हामिद के घर पहुंचा। सुना है तुम कोई नया खेल खेल रहे हो, याद रखो जमीन अब तकरीबन मेरी है, कोई चाल चली तो अंजाम अच्छा नहीं होगा। हामिद ने पहली बार इसकी आंखों में आंखें डालकर कहा,
زمین اللہ کی ہے، جس کو دینا چاہے دے۔ رشید خان غصے سے تپنے لگا۔ 3 دن میں سے 1 دن گزر چکا تھا۔ حامد نے ساری رات سوچا، اگر وہ بیج بوتا اور زمین پھر بھی چلی جاتی ہے، مگر اگر وہ کچھ نہ کرے تو ہار یقینی ہے۔ اس نے وضو کیا، سجدے میں گیا۔ یا اللہ، میں نے ہمیشہ تیرے فیصلے پر راضی رہنے کی کوشش کی ہے، آج بھی تیرا ہی آسرا ہے۔ اگر اس اجنبی کے ذریعے خیر ہے تو میرے لیے راستہ کھول دے۔ اس کے دل میں عجیب سا اطمینان اتر آیا۔ اگلی صبح سورج نکلنے سے پہلے حامد کھیت میں پہنچ گیا۔ اجنبی نے وعدے کے مطابق بیج دے دیے تھے۔ حامد نے زمین کو دیکھا، پھر آسمان کی طرف۔ یا رب، یہ میری آخری کوشش ہے، باقی سب تیرے حوالے۔ وہ مٹی میں بیج ڈالنے لگا، ہر مٹھی کے ساتھ وہ درود پڑھتا اور دل میں امید جگاتا۔ گاؤں والے ہنس رہے تھے، پاگل ہو گیا ہے، 3 دن میں کون سی فصل آئے گی؟ مگر حامد کے دل میں خوف نہیں تھا، صرف یقین تھا۔ 3 دن، صرف 3 دن باقی تھے۔ حامد نے نئی فصل کے بیج تو بو دیے تھے، مگر زمین پر ابھی تک کوئی واضح نشان نہیں تھا۔ گاؤں والے روز کھڑے ہو کر مذاق کرتے، دیکھنا، عدالت کے دن تک مٹی بھی اس کی نہیں رہے گی۔ عائشہ کی آنکھوں میں سوال تھا، مگر اس نے کبھی شکوہ نہ کیا۔ وہ بس کہتی، اللہ بہتر کرنے والا ہے۔ صبح سویرے حامد صاف کپڑے پہن کر نکلا۔ بوڑھی ماں نے سر پر ہاتھ رکھا اور دعا دی، بیٹا، آج زبان سے شکایت نہ نکلے، صرف یقین نکلے۔ عدالت میں رشید خان پہلے سے موجود تھا، چہرے پر فاتحانہ مسکراہٹ۔ اس کے وکیل نے کاغذات میز پر رکھے۔ جناب جج، قرض کی مدت پوری ہو چکی ہے، رقم ادا نہیں ہوئی، زمین ہمارے موکل کے نام کی جائے۔ حامد کے پاس دینے کو پیسے نہیں تھے، نہ وکیل نہ سفارش۔ جج نے حامد سے پوچھا، کیا آپ کے پاس کچھ کہنا ہے؟ پورا کمرہ خاموش ہو گیا۔ حامد نے دھیمی آواز میں کہا، جناب، میں نے محنت کی، میں نے قرض لوٹانے کی نیت رکھی، فصل آسمانی آفت سے تباہ ہوئی، میں وقت مانگتا ہوں۔ رشید خان ہنسا، وقت؟ اس کے پاس صرف کہانیاں ہیں۔ اسی لمحے عدالت کی کھڑکی کے باہر اچانک تیز بارش ہو گئی۔ وہی بادل، مگر اس بار ژالہ باری نہیں، نرم مسلسل بارش۔ حامد کا دل دھڑکنے لگا، کیونکہ اس نے کھیت میں جو بیج بوئے گئے تھے، انہیں بس ایک اچھی بارش چاہیے تھی۔ جج نے کیس کو 2 دن کے لیے ملتوی کر دیا۔ اگر 2 دن میں ادائیگی نہ ہوئی تو زمین منتقل ہو جائے گی۔ 2 دن، صرف 2 دن اور۔ اگلی صبح جب حامد کھیت پہنچا تو اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی۔ زمین پر ننے ننے سبز پودے نکل آئے تھے۔ وہ تیزی سے اگنے والی خاص قسم تھی، وہ بیج عام نہیں تھے۔ اجنبی شخص بھی وہیں موجود تھا۔ اس نے مسکرا کر کہا، میں نے تمہیں بتایا تھا نا، یہ زمین بنجر نہیں ہے۔ حامد کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، یہ سب اللہ کی مدد ہے۔ اسی دوپہر وہی اجنبی ایک کاغذ لے کر آیا۔ شہد کی کمپنی نے تمہاری فصل خریدنے کا معاہدہ کر دیا ہے۔ اگر اگلے 10 دن میں فصل تیار ہو گئی تو تمہیں اتنی رقم ملے گی کہ قرض بھی اتر جائے گا اور کچھ بیچ بھی جائے گا۔ حامد کو یقین نہ آ رہا تھا، مگر رشید خان کو جب یہ خبر ملی تو اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ اس رات رشید خان کے آدمیوں نے خفیہ طور پر کھیت کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن بارش دوبارہ شروع ہو گئی۔ مٹی نرم ہو گئی، ان کے قدموں کے نشان واضح رہ گئے۔ اگلی صبح پورا گاؤں جمع تھا، نشان سیدھے رشید خان کے ڈیرے تک جا رہے تھے۔ لوگوں کے دل بدلنے لگے۔ پہلی بار گاؤں والوں نے رشید خان سے سوال کیا، کیا آپ اتنے گھس سکتے ہیں؟ رشید خان کے پاس جواب نہ تھا۔ اس کا راؤ ٹوٹنے لگا۔ چند دنوں میں فصل حیران کن رفتار سے بڑھی، سبز، گھنی اور صحت مند۔ شہر کی کمپنی کے لوگ خود دیکھنے آئے، انہوں نے موقع پر ایڈوانس رقم ادا کی۔ حامد نے سیدھا جا کر قرض ادا کر دیا۔ عدالت کے اگلے دن جج نے کیس ختم کر دیا، زمین اب محفوظ تھی۔ حامد گھر آیا، ماں کے قدموں میں بیٹھ گیا۔ اماں، اللہ نے ہمیں رسوا نہیں ہونے دیا۔ عائشہ رو رہی تھی، مگر اس بار خوشی سے۔ رشید خان نے جب دیکھا کہ زمین بچ گئی ہے اور حامد نے قرض بھی ادا کر دیا ہے تو اس کے چہرے پر پہلی بار خوف چھلکنے لگا۔ اس نے اپنے وکیل سے کہا کہ ممکن نہیں، وہ عام انسان کیسے کامیاب ہوا؟ وکیل نے جواب دیا، جناب، یہ محض محنت اور قسمت کا کھیل ہے۔ لیکن رشید خان جانتا تھا کہ یہ کھیل صرف قسمت کا نہیں تھا، کسی نے حامد کے لیے راہ ہموار کی تھی۔ وہ اجنبی جو کھیت میں آیا تھا اصل میں ایک زمیندار بزرگ تھا جو سالوں سے کسانوں کی مدد کرتا آیا تھا۔
اس نے حامد کو چنا کیونکہ اس کی نیت صاف تھی۔ اس نے کہا تمہارے صبر اور اللہ پر یقین نے مجھے تمہارے لیے کام کرنے پر مجبور کیا۔ حامد نے آنکھیں بند کر کے دعا کی، یا اللہ صرف تیری رضا چاہتا ہوں۔ رشید خان نے اگلے دن کھیت کے قریب پہنچ کر نقصان پہنچانے کی کوشش کی، لیکن گاؤں والے اور حامد کی فصل نے اسے روک دیا۔ ہر قدم پر لوگ کھڑے تھے اور کھیت کے راستے پر سبز پودے ایسے کھڑے تھے جیسے حفاظت کر رہے ہوں۔ ہر قدم پر لوگ کھڑے تھے اور کھیت کے راستے پر سبز پودے ایسے کھڑے تھے جیسے حفاظت کر رہے ہوں۔ رشید خان اپنی طاقت کے باوجود بے بس ہو گیا۔ گاؤں والوں نے اسے سبق سکھایا کہ ظلم اور دھوس کی طاقت ہمیشہ کامیاب نہیں ہوتی۔ فصل تیار ہو گئی۔ شہر کی کمپنی نے معاہدے کے مطابق رقم ادا کی۔ حامد اب نہ صرف قرض سے آزاد تھا بلکہ اس کے پاس اتنا تھا کہ وہ اپنے گاؤں کے لوگوں کی مدد بھی کر سکتا تھا۔ اس کی محنت، صبر اور اللہ پر یقین نے تقدیر بدل دی۔ گاؤں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ حامد کی ماں نے، بیٹا اللہ نے تمہیں کبھی تنہا نہیں چھوڑا۔ عائشہ نے بھی حامد کو گلے لگایا، ہمیشہ ایمان رکھو کہ یہی ہماری طاقت ہے۔ صبر ہمیشہ رنگ لاتا ہے۔ اللہ پر مکمل یقین زندگی بدل سکتا ہے۔ ظلم اور دھوس کی طاقت عارضی ہے، سچ اور ایمان ہمیشہ باقی رہتا ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ وہ بھی جان سکیں کہ صبر اور ایمان کیسے تقدیر بدل سکتا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔